فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبھی حضرات عقیدت اور محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیجئے اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد برادران اسلام واجب الاحترام محترم بزرگ اور دوستو صبح سے آپ حضرات یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور علماء کرام کے مواعظ حسنہ اسی طریقے سے مدرسے کے بچوں کا پروگرام یہ آپ سماعت فرما رہے ہیں قرآن پاک کی تلاوت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں قصیدے نعتیں یہ آپ نے سماعت فرمائیں اب آپ تھک بھی چکے ہوں گے اوپر سے گرمی بھی کافی ہے اس وقت دھوپ تیز ہے لیکن آپ حضرات پھر بھی ذوق اور شوق کے ساتھ اللہ کی محبت میں وطن کی محبت میں آپ حضرات بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت کی گرمی کو بھی آپ برداشت کر رہے ہیں اللہ کرے کہ یہ ہمارا گرمی کا برداشت کرنا یہ وہ آگے کی جو گرمی ہے اس سے نجات کا ذریعہ بن جائے میدان محشر کی گرمی جو ہے اس سے نجات کا ذریعہ بن جائے قبر کے اندر کے جو انگارے ہیں ان سے نجات کا ذریعہ بن جائے اور جہنم کے انگاروں سے نجات کا ذریعہ بن جائے اللہ ہماری اس مجلس کو قبول فرمائے اس جلسے کو قبول فرمائے اس مدرسے کو قبول فرمائے میرے محترم یہ کہہ رہے تھے میرے استاد محترم حضرت مفتی صاحب نور اللہ مرقدہ کا نام لے کر کہ ان کے خلیفہ مجاز ہیں ان کا خلیفہ کون ہو سکتا ہے وہ تو اللہ نے ان کو وہ چیز عطا کی تھی جو ہم نے کسی اور کے اندر نہیں دیکھی وہ ایک جامع شخصیت تھی ان کا حسن ظن تھا کہ کسی کو انہوں نے اجازت دے دی ان کا حسن ظن ہے ورنہ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے ہم تو ان کے پیروں کے جوتوں کے نیچے کی جو خاک ہے اس خاک اور گرد کا گرد جو ہے اس گرد میں اگر ہمارا شمار ہو جائے تو یہ بھی ہم اپنے لیے سعادت سمجھتے ہیں میرے محترم کہہ رہے تھے کہ ہم میرے لیے کہ ہم ان کا شکر ادا کرتے ہیں میرا شکر ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے میں تو اپنے لیے سعادت سمجھتا ہوں کہ اللہ نے مجھے یہاں پر پہنچایا اس پودے کی زیارت کرنے کی مجھے توفیق عطا فرمائی کہ جس کی سرپرستی میرے حضرت فرما رہے تھے اور جس نے مختصر سے وقت میں 3 سال کے عرصے کے اندر ہمیں جو ہے وہ پھل دینا شروع کر دیے اور حافظ قرآن حفاظ قرآن ایک دو نہیں بلکہ 5 حافظ قرآن بن کے آج ہمارے سامنے آ رہے ہیں جن کی ابھی دستار بندی ہونے والی ہے خوش قسمت ہیں وہ بچے خوش قسمت ہیں ان کے والدین اور خوش قسمت ہیں وہ لوگ جو اس مدرسے کی دیکھ ریکھ کرتے ہیں جو اس کا تعاون کرتے ہیں جو ساتھ دیتے ہیں اور خوش قسمت ہیں وہ سارے لوگ جو صبح سے یہاں پر آئے ہوئے ہیں قرآن کی نسبت سے میرے ایمانی بھائیوں ہم سب کے سب یہاں ایمان اور قرآن کی نسبت سے جمع ہوئے ہیں ایمان وہ دولت ہے جو اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہے جس کے برابر کوئی اور دولت نہیں ہو سکتی ہے سب سے قیمتی چیز اگر ہمارے پاس ہے وہ ایمان ہے وہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اسی کلمے نے ہمیں جوڑا ہے ورنہ میں جموں کا رہنے والا وہ بٹھنڈی کے علاقے میں پتہ نہیں کہاں کس جگہ کا رہنے والا تھا پتہ نہیں کہاں ہوتا ایمان کے بدولت آج آپ کے سامنے یہاں آیا ہوں قرآن کے بدولت یہاں آپ کے سامنے آیا ہوں
ایمان اور قرآن نے ہم کو یہاں اکٹھا کیا ہے, جمع کیا ہے. ایمان وہ دولت ہے, اللہ اکبر. جس کے پاس ایمان نہیں ہے وہ انسان ہی نہیں ہے. قرآن نے اس کو انسان نہیں کہا, بلکہ اس کو تو کہا اولئک کالانعام بل هم اضل, وہ تو جانوروں کی طرح ہے, بلکہ ان سے بھی گئے گزرے ہیں. ایمان والے ہیں, یہی کامیاب ہونے والے, یہی زندہ ہیں, یہی جو ہے انسانیت انسان کہلانے کے حقدار ہیں. اس کے علاوہ جس کے پاس ایمان نہیں ہے وہ تو انسانیت کے قابل بھی نہیں ہو سکتا ہے. اللہ نے ہم پر کرم کیا, اس اللہ نے ہمیں یہ ایمان کی دولت عطا کی, ایمان سے نوازا. سب سے قیمتی چیز ایمان ہے, ہماری جان سے بھی زیادہ قیمتی چیز ایمان ہے. ہم جان دے سکتے ہیں لیکن ایمان نہیں دے سکتے ہیں, اور کرنے والوں نے یہ کر کے دکھایا. انہوں نے جان تو دے دی لیکن ایمان نہیں دیا, انہوں نے جان دے دی لیکن ایمان نہیں دیا. اور پھر ایمان کی مثال بیان کرتے ہوئے سورۃ تحریم میں اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے لیے ایمان کے معیار مقرر کیا اور ایمان کی مثال بیان کی. ایمان والوں کے لیے کس کی؟ کسی مرد کی نہیں بلکہ ایک عورت کی مثال بیان کی ہے, ایک عورت کی مثال بیان کی. اور ہمیں بتایا کہ ایمان کی حفاظت ایسے کرنا جیسے اس عورت نے ایمان کی حفاظت کی ہے, اور کیسے اس نے حفاظت کی تھی. اللہ اکبر. ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون اذ قالت رب ابن لی عندك بیتا فی الجنة ونجنی من فرعون وعمله ونجنی من القوم الظالمین. ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون, اللہ مثال بیان کر رہا ہے ایمان والوں کے لیے. ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا, اللہ نے مثال بیان کی ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے ہیں, کہ تمہیں ایمان لانا ہے, اس طرح ایمان لانا ہے جس طریقے سے جو یہ مثال بیان کی جا رہی ہے اس اللہ کی بندی نے جیسے ایمان لایا تھا. ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون, فرعون کی بیوی کی مثال بیان کی. فرعون جو سب سے بڑا نافرمان, جس نے یہ دعویٰ کیا انا ربکم الاعلی, اپنے آپ کو سب سے بڑا خدا کہتا تھا, نعوذ باللہ من ذلک, کہتا تھا میں سب سے بڑا رب ہوں, سب سے بڑا خدا ہوں. وہ خدائی کا دعوے دار, لیکن اللہ قادر مطلق ہے, اللہ کی شان ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس کے گھر کے اندر اس کی بیوی کو ایمان دے دیا. اس کی بیوی کو ایمان اللہ عطا کرتا ہے. اللہ بے نیاز ہے, جس کو چاہتا ہے ایمان دے دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے محروم کر دیتا ہے, جس کو چاہتا عطا کرتا ہے. رسول پاک چہرے پر ایک چمک ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلال آج بہت خوش نظر آ رہے ہو, کیا بات ہے, خوشی کا کیا سبب ہوا؟ کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کی عطا اور اس کی تقسیم پر میں خوش ہو رہا ہوں کہ اللہ نے ایمان کی تقسیم کا ذمہ دار کسی اور کو نہیں بنایا بلکہ براہ راست اپنے ہاتھ میں رکھی, کہ جس کو وہ چاہتا ہے ایمان دے دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے نہیں دیتا ہے. تو اللہ نے یہ تقسیم اپنے پاس رکھی. اور پھر عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں سوچ رہا تھا اگر اللہ نے ایمان کی تقسیم کسی بندے کے ہاتھ میں دی ہوتی تو جس کو دی جاتی وہ سب سے پہلے اپنے گھر والوں کو دیتا, پھر اپنے رشتہ داروں کو دیتا, پھر اپنے جو آس پاس رہنے والے اڑوس پڑوس والے ہیں ان کو دیتا, اس کے بعد اپنے علاقے والوں کو, پھر اس کے بعد اپنی جو ریاست ہے ان کو, پھر ملک والوں کو دیتا, پھر میں حبشہ کا رہنے والا پتہ نہیں میرا نمبر آتا بھی یا نہ آتا, لیکن اللہ قادر مطلق وہ بے نیاز ہے. اس نے ایمان کی تقسیم اپنے پاس رکھی اور اس نے ایمان کی تقسیم آپ کو بھی نہیں دی, آپ کو بھی کہہ دیا اِنَّكَ لَا تَحْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَاكِنَّ اللَّهَ يَحْدِي مَنْ يَشَاءَ, کہ اللہ فرما رہے ہیں اِنَّكَ لَا تَحْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ, کہ جس کو آپ ہدایت دینا چاہیں اسے ہدایت نہیں ملتی ہے. وَلَاكِنَّ اللَّهَ يَحْدِي مَنْ يَشَاءَ, جسے اللہ ہدایت دینا چاہتا ہے اسے ہدایت ملتی ہے. تو یا رسول اللہ اس پر میں خوش ہو رہا ہوں کہ اللہ نے ایمان کی تقسیم آپ کے ہاتھ میں نہیں دی, اپنے پاس رکھی, مجھے ایمان مل گیا. اتنی بڑی دولت ہے یہ. اللہ بیان فرما رہے ہیں ایک عورت کی مثال, امراۃ فرعون, فرعون کی بیوی کی مثال. اور فرعون کی بیوی کو کیسے ایمان نصیب ہوا تھا؟ اللہ اکبر. تفسیر ابن کثیر میں یہ روایت نقل کی گئی ہے کہ فرعون کے گھر میں ایک کام کرنے والی نوکرانی ہے, فرعون کی باندھی ہے, اس کو اللہ ایمان دے دیتا ہے, اس کو اللہ ایمان دے دیتا ہے. اور وہ فرعون کی بیٹی کے سر میں کنگھی لگا رہی تھی,
कंघी उसके हाथ से नीचे गिर जाती है, जैसे कंघी नीचे गिरी उसकी जुबान से निकलता है तही समन कफर बिल्लाह, वो हलाक हो जाए, बर्बाद हो जाए जिसने अल्लाह का इनकार किया। फिरौन की बेटी फौरन होशियार हो गई और कहने लगी, अच्छा इसका मतलब यह है कि तू मेरे बाप को खुदा नहीं मानती है, तू अल्लाह को अपना रब मानती है और खुदा मानती है जिसकी तालीम मूसा अलैहि सलाम देते हैं। उसने कहा, हाँ रब्बी व रब्बु अबीका व रब्बु कुल्लि शैइन अल्लाह, मेरा रब तेरे बाप का रब और हर चीज का रब अल्लाह है। फिरौन की वो बेटी गुस्से में आ जाती है, उसने एक तमाचा लगाया उसके मुंह पर और फिर फिरौन को जाकर बताया। फिरौन ने इसको बुलाया और बुलाने के बाद कहा कि तू मुझे अपना खुदा और रब नहीं मानती है। इसने कहा, नहीं रब्बी व रब्बू का व रब्बू कुल्ली शैइन अल्लाह, मेरा रब तेरा रब और हर चीज का रब अल्लाह है। फिरौन ने कहा, अच्छा मैं तुझे सजाएं दूंगा। इसने कहा, फकदी मा अंता काज, तू जो कर सकता है कर ले, मैं ईमान नहीं दे सकती हूँ, ईमान मेरे दिल में बस चुका है, ईमान मेरे दिल में रच चुका है, इसलिए अब मैं ईमान को नहीं छोड़ सकती हूँ। फिरौन ने हुक्म दिया अपने कारिंदों को और फिरौन का कुरान ने तारुफ कराया, फिरौन अज़िल औताद, ये मेखों वाला फिरौन था। मेखों वाला क्या मतलब इसका, वो मेखे लगाकर सजा देता था। उसने तख्ता बनाया हुआ था, तख्ते के ऊपर आदमी को ऐसे लिटा दिया जाता था, फिर कील लगा दिए जाते थे, जिस तरह लकड़ी में कील लगाते इस तरह जिस्म में कील लगा दिए जाते थे। उसके बाद सांपों को और कुत्तों को उसके ऊपर छोड़ देता था और इसी तरह तड़प तड़प के आदमी जान दे देता था। फिरौन ने उनको हुक्म दिया अपने कारिंदों को, उन्होंने उस अल्लाह की बंदी को वो बांदी जो फिरौन की थी नौकरानी, उसको लिटाया, उसके जिस्म में कील लगा दिए। फिरौन कुछ देर के बाद आया, कहने लगा, आप मानती है? उसने फिर जवाब दिया, रब्बी व रब्बू का व रब्बु कुल्ली शैइन अल्लाह, मेरा रब तेरा रब और हर चीज का रब अल्लाह है, उसके अलावा कोई और नहीं है। फिरौन ने कहा, तेरे दो बेटे हैं, मैं दोनों को तेरे सामने जिबा करूंगा। उसने कहा, फकदी मा अंता काज, जो तू कर सकता है कर ले, मैं ईमान को नहीं छोड़ सकती हूँ। फिरौन ने उसके बड़े बेटे को लाया, लाने के बाद उसको जिबा किया उसके सामने, उसकी गर्दन को काटा जाता है, उसके बच्चे की गर्दन को काटने से पहले फिरौन ये कहता है, अब देख ले अभी तेरे बेटे की गर्दन कटने वाली है, अब मान ले मुझे, लेकिन अल्लाह की वो बंदी सलाम हो उसकी, सलाम हो उसके ईमान को कि वो अपने ईमान पर कायम रहती है। और ऐसे वक्त में भी कहता है, कहती है, रब्बी व रब्बू का व रब्बू कुल्ली शैइन अल्लाह, मेरा रब तेरा रब और हर चीज का रब अल्लाह है। फिरौन ने बेटे को जिबा कर दिया, जिबा किया जिस वक्त उसकी रूह कब्ज हो रही थी, उसकी रूह ये कहती हुई जा रही थी अपनी माँ को कि या अबशरी या उम्मा, कह मेरी माँ तुझे बशारत हो जन्नत की, ईमान नहीं छोड़ना, ये कहते हुए उसकी रूह कब्ज हो जाती है। उसके बाद फिरौन ने कुछ देर के बाद उसके दूसरे बेटे को लाया, उसको भी इसी तरीके से जिबा कर दिया गया, लेकिन वो अल्लाह की बंदी ईमान को नहीं छोड़ती है। उसके बाद उसके जिस्म के ऊपर एक बड़ा पत्थर गिराया जाता है और उसकी जान निकल जाती है, वो जान दे देती है। फिरौन की बीवी ये सारा मंजर देख रही थी, जब उसने ये देखा कि एक औरत जात होकर एक अल्लाह की बंदी जान दे देती है लेकिन ईमान नहीं छोड़ रही है, वो ईमान ले आती है। फिरौन की बीवी ईमान ले आती है, ईमान कबूल कर लेती है। जब फिरौन को उसके ईमान का पता चला, फिर फिरौन ने उसके ऊपर भी यही सख्तियां की, इसी तरह उसको सजा दी और आखिर वक्त में उसको भी तख्ते के ऊपर लिटाया, उसके जिस्म के ऊपर इसी तरह कील लगाए गए। और उसके बाद फिरौन ने एक महल उसके लिए तामीर किया था, उस महल की तरफ उसका मुंह किया और उसके बाद फिरौन कहने लगा, देख अगर तू अब भी मुझे खुदा नहीं मानेगी तो ये महल भी तुझसे जाता रहेगा। उसने कहा, जो तू कर सकता है तू कर ले, मैं ईमान नहीं छोड़ सकती हूँ, ईमान मेरे दिल के अंदर बस चुका है, अब तू इसे नहीं निकाल सकता है। उस वक्त उस अल्लाह की बंदी ने अल्लाह के दरबार में ये फरियाद की, रब्बी बनी इंदक बैतन फिल जन्ना वनजिनी मिन फिरौन वअमलिहि वनजिनी मिन अलकौम अज़्ज़ालिमीन, रब्बी बनी इंदक बैतन फिल जन्ना, ए मेरे परवरदिगार अपने पास जन्नत में मेरे लिए घर बना दे,
پہ یہ فرعون مجھے محل کی لالچ دے رہا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ یہ محل تو اس سے چھن جائے گا, اللہ مجھے جنت والے گھر کی ضرورت ہے, مجھے جنت میں گھر دے دے, اور گھر بھی کہاں دینا ہے, عندک اپنے پاس اپنے پڑوس میں مجھے گھر عنایت کرنا, ربی بنی لی عندک بیتن فی الجنہ ونجنی من فرعون ونجنی من القوم الظالمین, اور فرعون سے بھی مجھے نجات دے دے اور اس ظالم قوم سے بھی نجات دے دے, فرعون کے عمل سے بھی مجھے نجات دے دے. اس نے یہ دعا کی, اللہ نے اسی وقت اس کو اس کا وہ ٹھکانہ گھر دکھا دیا, اس نے ایسے دیکھا جنت میں اللہ نے سارے پردے ہٹا دیے, اس کا وہ محل اس کو نظر آ جاتا ہے, بس اس کی روح قبض ہو جاتی ہے, فرعون پتھر گراتا ہے اس کے اوپر, بے جان جسم کے اوپر پتھر گراتا ہے. یہ جان دے دیتی ہے عورت ذات ہو کر لیکن ایمان نہیں دیتی, ایمان کو نہیں چھوڑتی, کتنی قیمتی چیز ہے ایمان. حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا جنہوں نے دین اسلام میں سب سے پہلی شہادت پیش کی ہے, سب سے پہلی شہادت ہمارے اسلام کے لیے اگر کسی نے پیش کی ہے وہ ایک عورت ذات ہے, عورت ذات ہے. سلام ہے میری ماں اور بہنوں کو کہ عورت سبقت لے گئی, مردوں سے آگے نکل گئی, اس نے سب سے پہلے شہادت پیش کی. ابو جہل نے دو اونٹ منگوائے اور اس کے بعد اس اللہ کی بندی کی ایک ٹانگ کو ایک اونٹ کے ساتھ باندھا, دوسری ٹانگ کو دوسرے اونٹ کے ساتھ باندھا, اور اس کے بعد دونوں اونٹوں کو مخالف سمت میں چلا دیا, ایک کو ادھر دوسرے کے ادھر, دوسرے کو اس طرف, اس کے جسم کے دو ٹکڑے ہو جاتے ہیں, جان دے دیتی ہے لیکن ایمان نہیں چھوڑتی. اتنی قیمتی چیز ہے ایمان میرے ایمانی بھائیو, اللہ نے